जनाब जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ लाहौर और हाई कोर्ट वगैरह में एक बयान दिया था जो कि तारीखी हकीकत पर मबनी था, जो फैक्ट बेस्ड था। उन्होंने सिंपली ये कहा कि भाई मुझे कादियानी जो है वो फांसी लगाना चाहते हैं, वजह ये है कि मैंने इनको नॉन मुस्लिम डिक्लेयर किया था। और इस दुरुस्त बयानिए को पाकिस्तान के अंदर मुकम्मल तौर पे नजरअंदाज कर दिया गया। कभी कोई जर्नलिस्ट इसके ऊपर नहीं बात की, कभी किसी दानश्वर ने इसके ऊपर बात नहीं की, किसी सियासतदान ने बात नहीं की, हत्ता के पीपल्स पार्टी की जो भुट्टो साहब की बेटी थी उसने भी जुबान बंद रखी। खैर, लेकिन बात कहने की यह है कि फिर जब सोशल मीडिया का वक्त आया, और मैं गुज़श्ता 7, 8 या 10 सालों से बारहा बता रहा हूं कि जनाब अली जो जुल्फ़कार अली भुट्टो ने बताया था कि मुझे ये कादियानी फांसी लगाना चाहते हैं, इस वजह से, और उसके मैंने मजीद सॉलिड प्रूफ जो है वो सामने रखे हैं। तो जाहिर है मेरे किसी भी दावे को, मेरे किसी भी दिए बात को कोई आए और कहे कि नहीं आगा वसीम झूठ बोलता है, भुट्टो को मरज़इयों ने फांसी नहीं दी, तो मैं मानूं। मैं तो शवाहिद पेश करता हूं। ये लोग सिर्फ जुबानी जमा खर्च करते हैं। तो कभी कहा जाता है कि अमेरिका ने फांसी दी, कभी कहा जाता है एक कब्र 2 लाशें थी, कभी कहा जाता है भुट्टो अनाप्रस्त था, उसने सर नहीं झुकाया, एंड ऑफ द डे उसको फांसी लगनी थी, कि फौज जो है। ये सारी रबिश, ये रियलिटी बेस्ड बातें नहीं है, ये कायक के ऊपर बातें नहीं है। तो देखिए, अब हम स्टार्ट करते हैं किस से। ये आप सुने कि एक जस्टिस था भुट्टो साहब को फांसी देने वाला, नसीम हसन शाह, उसके बारे में वो कितना, अगरचे ये एक कादियानी फैमिली थी, इसका बाप जो था वो मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का चमचा था और मरज़इयों के लिए बड़ी उसकी क्या कहते हैं खिदमात हैं। और आप लोग ये जर्नलिस्ट वगैरह, ये जब कादियानी जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा नक्स है, इनकी कितनी स्टडी है इनके बारे में, आए तो सही। ये कभी भी सच नहीं बोलेंगे क्योंकि उनको पता है कि हमारा कैरियर तबाह हो जाएगा। मुल्क तबाह होता हो, दीन की में फितना पैदा होता हो, लेकिन इनको बड़ी गाड़ियां, इनके वो विलाज और इनका बैंक बैलेंस जो कादियानियों की तरफ से आता है, ये ना। यार ये कौन सी बात है कि सिर्फ एक शख्स पूरी दुनिया में, आगा वसीम जो है, वो बता रहा है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा नक्स कादियानी होल्ड है इंस्टीट्यूशंस के ऊपर, ख्वाह वो मिलिट्री हो, अदलिया हो, या के ये क्यों नहीं बोलते? और चलो ये आके कह दें कि नहीं जी नहीं, पाकिस्तान में कादियानी अकलियत का राज नहीं है, ये तक नहीं कह सकते, क्योंकि मैं फिर इनको वहां तक अब क्या कहूं। खैर, तो वो भी आता था, वो भी हम अचकने पहन के चले जाते थे और ये हमें गिरफ्तार नहीं कराना चाहते थे। महसूस हुआ, मसलन महसूस उनकी बातों से हुआ कि पहले दिन जब हम गए, पेशी हुई, तो कोई डीएम अवान सब बाद में तो शख्स ने बड़े एहसान किए, एडवोकेट जनरल थे, मशहूर मारूफ वकील। तो उनकी आपको मालूम ही है कि नसीम हसन साहब की आवाज बड़ी जनाना सी है। तो उन्होंने थोड़ी देर के बाद कहा कि वो एक्यूज्ड कहाँ है। तो मैं उठा, मैंने कहा माय लॉर्ड, आई एम साकिब ज़िरवी। ओ साकिब ज़िरवी, इस कौम के तराने गाता रहा, नग़मे सुनाता रहा इनको, इससे बेहतर आदमी मिस्टर दोस्त मोहम्मद अवान, इससे बेहतर आदमी डिफेंस ऑफ पाकिस्तान कहाँ मिल सकता है। नेक्स्ट उन्होंने कहा जी वो मीम शीन, वो 2 दफे कैद हुआ। क्यों कैद हुआ भाई? इसके लिए कैद हुआ कि डिफेंस ऑफ पाकिस्तान रूल लगे। मिस्टर दोस्त मोहम्मद अवान, हम आज तो सुनने के काबिल नहीं, थक गए हैं, 1.5 महीने के बाद सुनेंगे, आप इनको रेस्ट नहीं करेंगे। उन्होंने कहा जी ठीक है। 6 महीने जी उसने इस तरह चलाए।
اور ایک میں تو عجیب بات کی، اور اس دن چودھری عزیز احمد باجوہ حیران ہوئے کہ یار نسیم حسن نے حد کر دی. میں نے کہا دوستی تو اس کے والد سے تھی، ہم حضرت صاحب کا پیغام لے کر جایا کرتے تھے محسن شاہ کے پاس، لیکن اس نے نبھا دی. اس نے مجھے کہنے لگا کہ وہ ثاقب صاحب یہ مجھے بتائیے کہ یہ جو روزنامچے میں آپ نے تفاصیل لکھی ہیں یہ کہیں کوئی واقعہ ہوا بھی ہے یا صرف شعر ہی کہہ دیے ہیں آپ نے؟ تو میں نے کہا مائی لارڈ بات یہ ہے کہ یہ تمام جتنے واقعات میں نے لکھے ہیں ان کی ایف آئی آرز میرے پاس ہیں، یہ فیکٹس ہیں، حلفیہ بیان بھی میرے پاس ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر ڈسکسنگ دا فیکٹس. ہاؤ سمپل یو آر ڈسکسنگ دا فیکٹس ان دس رجیم. یعنی اتنی سختی سے اس نے کہا. پھر کہا دوست محمد گاوان کو بھائی گرفتار نہیں کرنا ان کو اور ہم سنیں گے اگلی دفعہ. تو 6 مہینے انہوں نے جی اس طرح گزار دیے ہمارے. 6 مہینے کے بعد ایک دن چودھری عزیز احمد صاحب باجوہ کو بلایا اور کہا کہ دیکھیے ہمارے پاس تو ضمانت کا اختیار ہی نہیں ہے، میں ان دونوں کو پکڑنا نہیں چاہتا، پتہ نہیں دل چاہتا نہیں کہ گرفتار کراؤں، آپ چپکے سے واپس لے لیں، میں ایڈوکیٹ جنرل سے جنٹل مین پرومس لیتا ہوں کہ وہ گرفتاری نہیں ہوگی. میں نے کہا جی ٹھیک ہے، وہ جج کہہ رہا ہے. اب انہوں نے واپس لے لیا. دوست محمد گاوان نے جنٹل مین ایگریمنٹ دے دیا. لیکن جب انتخاب کا وقت آیا تو جناب بھٹو صاحب کو خیال آیا کہ وہ گرفتاری ہونی چاہیے. اس کلپ میں آپ سن سکتے ہیں کہ ثاقب زیروی کیا کہہ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے، یہ مینشن کر رہا ہے 74 کے اندر جب رائٹس ہوئے تھے اور یہ کیونکہ گنڈا تھا اور اس کے اوپر کافی کیسز بھی تھے اور بھٹو صاحب اس کو بھی گرفتار کروا کے سزا دلوانا چاہتے تھے. اور جب عدالت میں گئے ہیں یہ خود کہہ رہا ہے کہ نسیم حسن شاہ جو ہے وہ مجھے گرفتار، یعنی ہم قادیانی کو گرفتار نہیں کرنا چاہتا تھا. یہ جج کا معیار ہے کہ قادیانی کو دیکھ کے، اپنے ہم مذہب کو دیکھ کے قانون کو بالا طاق کر دیا. ڈزنٹ میٹر اباؤٹ پاکستان لا. یہی بات تو میں کہتا ہوں کہ قادیانیوں کا پہلی محبت جو ہے نا اپنے قادیانی مفاد ہے نا کہ پاکستان کا. یہ پاکستان کے قانون کو کچھ نہیں سمجھتے بھائی، یہ اپنے اصولوں کو، اپنے کو، ان کو سب کچھ جانتے ہیں. خیر، تو یعنی یہ سارے جو ان کے اعترافات ہیں میں آپ کے سامنے لگا رہا ہوں. تو اس کو سننے کے بعد صاف واضح معلوم ہوتا ہے، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اس کا باپ جو تھا وہ ہمارے قادیانی خلیفہ کا کتنا نزدیکی تھا. اوکے، اور وہ خود کہہ رہا ہے کہ یہ جناب نسیم حسن شاہ نے ہماری کتنی فیور کی، یعنی قادیانیوں کی اتنی فیور کی. اور اگر یہ بندہ جب اس عدالت کا جج بنے گا جس کا ملزم ایک ایسا آدمی ہے جس نے قادیانیوں کو نون مسلم ڈکلیئر کیا، تو مجھے بتائیں وہاں انصاف کیسے ہو سکتا ہے؟ تو قادیانی جو ہیں انہوں نے بٹوں کو مارا ہے. یہ جو ٹٹ پنجی آ کے یہ کہتے ہیں کہ جی امریکہ نے مار دیا، یہ کر دیا، میرے سامنے آئے تو میں انہوں جو حال کروں گا نا پھر یہ پتہ چلے گا. میرا یہ دعویٰ کہ ذوالفقار علی بھٹو کے مقدمے میں اوپر سے لے کے نیچے تک سب قادیانی انوالو تھے، اور ایک جج جو کہ نسیم حسن شاہ وہ کتنا بڑا قادیانی تھا اور خاندانی قادیانی تھا، اور وہ بھٹو کو جو ہے وہ سزائے موت سنا رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ حقائق سے جو پردہ ڈالنے کے لیے اب یہ مختلف سو کولڈ جرنلسٹ آ کے یہ بتا رہے ہیں جی ایک قبر 2 لاشیں، بھٹو کی انا، ضیاء الحق کو اپنے سروائیول کے لیے لازم تھا اس کو مار دیتا، امریکہ نے کہا اس کو مار دو، یہ کر دو. حالانکہ سچ، یعنی یہ کیا کہتے ہیں نیکڈ ٹروتھ، وہ آپ کے سامنے ہے کہ سب کے سب مرضی تھے. اور ایک نسیم شاہ کو بھی میں نے آپ کے سامنے قادیانیوں کے زبانی بتا دیا ہے کہ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ کتنے بڑے قادیانی تھے اور کتنے قادیانی نواز تھے. اور اس کے بعد آپ کے سوال نہیں آتا ذہن میں یار یہ کیسے ہو سکتا ہے ایک جج نے اس طریقے سے قادیانیوں کی فیور کی اور وہی جج بھٹو کو سزائے موت سنا رہا ہے؟ پلیز